الحمد لله رب العالمین على سيد وسلم والمرسلين نبينا محمد وعلى بعد دروس رمضان باب چودہ روزے میں لڑنے جھگڑنے سے بچنا ایک روزہ دار صبح سے شام تک اپنے آپ کو کھانے پینے سے روکے رکھتا ہے روزے کا احساس بھوک پیاس کی شدت کے باوجود اسے کھانے پینے سے روکے رکھتا ہے بس اسی طرح روزے دار کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو بدزبانی اور فیش کلامی سے اور اسی طرح جھگڑے فساد اور دوسروں کی ازا رسانی سے روکے رکھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ محض کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں ہے بلکہ روزہ اپنے آپ کو لغو یعنی بے فائدہ چیزوں اور بے حیائی کے کاموں سے روکے رکھنے کا نام ہے پھر اگر کوئی شخص تمہیں گالی دے یا تمہارے ساتھ جہالت کا سلوک کرے تو صاف کہہ دو کہ میں روزے دار ہوں اس حدیث کو امام حاکم اور بحقی نے روایت کیا ہے یہ زندگی کا معمول ہے کہ آدمی کا کسی نہ کسی سے اختلاف ہو ہی جاتا ہے کبھی یہ اختلاف دینی ہوتا ہے تو کبھی دنیوی بعض اوقات یہ اختلاف بڑھتے بڑھتے جھگڑے کی صورت اختیار کر لیتا ہے روزہ دار کو چاہیے کہ ایسے حالات میں اخلاقی حدود کا لحاظ کریں روزے کے آداب میں سے ایک اہم ادب یہ ہے کہ روزہ دار غصے کی حالت میں اپنے آپ پر قابو رکھے وہ غصے میں آ کر اخلاقی حدیں پار نہ کرے وہ اپنی زبان کو گالی گلوچ تہمت لعنت اور الزام تراشی سے محفوظ رکھے وہ اپنے ہاتھوں کو ظلم سے بچائے روزے میں اپنے آپے سے بار ہونا اور بے قابو ہو کر بد اخلاقی اور بے حیائی پر اتر آنا روزے کے فوائد بلکہ اس کے اصل مقصد ہی کو ختم کر دیتا ہے عام طور پر لوگوں کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ خاموش رہنا اور برداشت کر لینا کمزوری اور بزدلی ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ قدرت کے باوجود اپنے آپ کو اخلاقی حدود کا پابند بنائے رکھنا بزدلی نہیں بلکہ بہادری ہے جذباتی شخص بے لگام ہوتا ہے اسے خود بھی معلوم نہیں ہوتا کہ اگلے لمحے وہ کیا قدم اٹھائے گا اس کے برعکس ایک باوصول انسان جانتا ہے کہ اسے کس موقع پر کیا کرنا ہے یہی وجہ ہے کہ جذبات کے بہاؤ میں بہ جانے والے شخص کے حصے میں اکثر ندامت کے سوا کچھ نہیں آتا اس کے برعکس جذبات پر قابو رکھنے والا شخص اپنی عزت بچائے رکھتا ہے بلکہ اعلیٰ اخلاق کے اہتمام کے سبب سماج میں اس کی عزت مزید بڑھ جاتی ہے آدمی کو یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ جذباتیت بہادری نہیں اور صبر بزدلی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پہلوان وہ نہیں جو دوسروں کو کشتی میں پچھاڑ دے بلکہ اصل پہلوان وہ ہے جو غصے کی حالت میں بھی اپنے آپ پر قابو رکھے اس حدیث کو امام بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے یہ حدیث ہمیں اس حقیقت سے آشنا کراتی ہے کہ اخلاقی قوت جسمانی قوت سے اعلیٰ و برتر ہے اگر کوئی شخص جہالت سے مغلوب ہو کر روزے دار سے الجھ پڑے تو روزے دار کو چاہیے کہ اس شخص کی جہالت کا جواب جہالت سے دینے کی بجائے اپنے روزے کی حفاظت کا خیال کرے وہ اس سے لڑ پڑنے کی بجائے اس سے درگزر کرے بلکہ اسے صاف بتا دے کہ میں روزہ ہوں تاکہ کم از کم روزے ہی کا لحاظ کر کے وہ اپنی جہالت سے باز آ جائے بلکہ یہ چیز خود اپنے لیے بھی روزے کی حفاظت کی خاطر صبر و برداشت سے کام لینے اور جھگڑا چھوڑ دینے کا ذریعہ ہے جاہلوں سے الجھنا مندوں کا طریقہ نہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کی صفت یہ بیان کی ہے کہ وہ جاہلوں سے نہیں الجھتے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ عباد الرحمان اللدین یمشون و ادا خاحم الجاہل قلسلام رحمان کے بندے تو وہ ہیں جو زمین پر عاجزی سے چلتے ہیں اور جب جاہل ان سے مخاطب ہوتے ہیں تو ان سے بھی سلامتی ہی کی بات کرتے ہیں صورت الفرقان آیت نمبر ترسٹھ اللہ کا واقعی نیک بندہ وہ ہے جس پر اللہ کی عظمت کا احساس اس قدر تاری ہو کہ اس کی اصل فکر لوگوں سے لڑ جھگڑ کر ان پر غالب آنے کی بجائے خود اپنے شر سے ان کو محفوظ رکھنا ہو جائے جو اونچائی کا مقام رحمان کے لیے خاص کر کے اپنے لیے توازو اور پستی کے مقام پر راضی ہو جائے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان سلامت رہیں اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے حق بات تو یہ ہے کہ ایک مسلمان عام حالات میں بھی دوسروں کے لیے سراپا سلامتی ہوتا ہے پھر وہ روزے کی حالت میں لوگوں کے لیے شر اور ضرر کا سبب کیسے بن سکتا ہے اقول هذا واستغفر الله لي ولكم